الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقال تبارك وتعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز و مکرم علماء کرام عزیز طلباء اور پیارے دوستو اور بزرگوں مجھ سے پہلے علماء کرام نے بڑی جو ہے تفصیلی گفتگو آپ کے سامنے کر دی بلکہ یہ کہوں کہ میں جو سبق یاد کر کر آیا تھا اسی سبق کو آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا میں بیٹھے بیٹھے سوچ رہا تھا کہ اب تو کوئی مضمون باقی نہیں رہا خیر یہاں ہمارے استاد محترم حضرت مولانا ایوب صاحب بندے الہی زادہم اللہ شرفاً و علما کے برادر محترم اور ہمارے عزیز اور بڑے بزرگ حضرت مولانا منور صاحب سورتی زادہم اللہ شرفاً و علما ان کی موجودگی میں مجھ جیسے طالب علم کا کچھ خطاب کرنا بڑی گستاخی ہے میں اپنا سبق سناتا ہوں اس امید پر جیسے طلباء نے اپنا پروگرام پیش کیا میں بھی اس میں سے ایک کڑی ہوں اگر کوئی غلطی ہو میری اصلاح کر دی جائے اس غرض سے میں عرض کر رہا ہوں حضرت مولانا منور حسین صاحب کی بات کا جو آخری جز تھا کہ قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرنے میں بڑی محنت اور مشقت ہوتی ہے آپ طلبہ میں سے کسی کے ذہن میں کسی نے یہ بات ڈالی ہوگی کہ تیرا ذہن کمزور ہے تو حفظ نہیں کر سکتا یہ بات ہم اپنے دماغ سے نکال لیں اس لیے کہ حق تبارک و تعالی اپنے کلام پاک کی حفاظت کے لیے خود جو ہے انتخاب کرتے ہیں جب اللہ نے آپ کو چنا ہے تو تکمیل بھی اسی کے ذمے ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اب مایوس نہ ہو اب جو سبق پڑھنے کے دوران جو تکلیفیں آ رہی ہیں کبھی استاد کا ہاتھ اٹھتا ہوا نظر آ رہا ہے اب تو الحمدللہ ہمارے مدارس میں مار تو بالکل ختم ہو گئی اب تو جو ہے آپ کو آرام سے پڑھنا ہے لیکن اس کے لیے جو مدرسے نے قواعد بنائے کہ تہجد کے وقت اٹھ کر حفظ والوں کو اپنا درس یاد کرنا ہے سبق یاد کرنا ہے اس میں ہم سستی نہ کریں اٹھ جائیں جو طالب علم استاد کی بات کو مانتا ہے حق تبارک و تعالی بہت جلد اس کو کامیابی کی منزلوں پر جو ہے پروان چڑھا دیتے ہیں ہمارے استاد محترم حضرت مولانا ابرار صاحب دھلیوی نور اللہ مرقدہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ پیارے بچوں تم جب استنجا کے لیے جایا کرو تو ٹھیک طریقے سے جب تک اطمینان نہ ہو اٹھ نہ جایا کرو پھر بخاری شریف کی وہ روایت سناتے تھے
کہ پیشاب کے قطروں سے نہ بچنے پر قبر کیا جو ہے سزا, قبر کا عذاب ہو رہا ہے. کئی طلباء کو شیطان اچکنے کے لیے کبھی جو ہے ڈرا دیتا ہے کہ مجھے تو جنات نظر آئے, یہاں تو جو ہے اثرات ہیں. پیارے بچوں, آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے قریب ایک ملک ہے, اس کا نام ذہن میں بھی نہیں آ رہا, عرب ملک ہے, چھوٹا سا جزیرہ ہے, ٹاپو. وہاں جو ہے اسلام کیسے پھیلا تو اس کی جو ہے تاریخ میں لکھا ہے کہ یہ پورا ملک جو ہے بے ایمان تھا. ایک کشتی کہیں جا رہی تھی, اس میں ایک سوار حافظ قرآن تھا. طوفان آیا, کشتی ٹوٹی, مالدیپ اس کا نام یاد آ گیا, مالدیپ. اور جو ہے سارے مسافر ادھر ادھر ہو گئے, جن کے جو ہے مقدر میں مرنا تھا اسی میں غرق ہو گئے, اور جن کی مقدر میں بچنا تھا وہ بچ گئے, جس میں سے ایک حافظ قرآن تھا جس نے ایک تختہ سنبھال لیا. اسی تختے پر سوار جا رہا تھا, اتنے میں یہ مالدیپ کا کنارہ نظر آیا جہاں چند عورتیں جو ہے کپڑے دھو رہی تھی. اس جو ہے معصوم بچے کو دیکھا تو تختے کو اپنی طرف لیا, اور ایک عورت نے کہا کہ میرا کوئی بیٹا نہیں, ساری بیٹیاں ہیں, آج سے تم میرا بیٹا. اس کی زبان عربی, ان کی زبان الگ, لیکن اشارے اور کنائے سے جو ہے سمجھ گئے, اور وہ لڑکا بھی ان کو ماں کہتا تھا اور ان کے گھر پر رہتا تھا. ایک دن جو ہے اس نے دیکھا کہ گھر کے اندر رونے کا ماتم ہے, سارا گھر رو رہا ہے. تو پوچھنے لگا لڑکا, امی جان کیا ہو گیا, ہماری ساری بہنیں بھی رو رہی ہیں, آپ بھی رو رہی ہیں, کیا ہے؟ تو ماں نے کہا کہ بیٹا یہاں کا جو ہے ایک دستور ہے کہ یہاں ایک جنات ہے, جس کو جو ہے جوان لڑکی پیش کرنی پڑتی ہے, تب جا کر جو ہے وہ سکون حاصل کرتا ہے. جس سال اس کو لڑکی پیش نہ کی جائے تو وہ ملک میں جو ہے فساد برپا کر دیتا ہے, لہذا بادشاہ کی طرف سے ہر گھر کی باری مقرر ہے, اور اس سال جو ہے آپ کی بہن کی باری ہے. لڑکے نے کہا کوئی فکر مت کر, میں جو ہے جوان ہوں, ابھی داڑھی کے بال پھوٹے نہیں, بہن کے کپڑے مجھے پہنا دو اور مجھے دلہن بنا کر جو ہے بٹھا دو. جب وہ بادشاہ کے آدمی لینے کے لیے آئیں تو مجھے حوالے کر دینا. ماں نے کہا نہیں بیٹا, آپ ہمارے مہمان, آپ کے ساتھ ہم ایسا سلوک نہیں کر سکتے. لڑکے نے ضد میں آ کر کہا کہ امی جان میں جو کہتا ہوں آپ کر لیجئے. کہا ٹھیک ہے. رات کو جو ہے بادشاہ کے لوگ لینے کے لیے آئے اور اس نوجوان کو لڑکی سمجھ کر لے گئے, اور پہاڑ کی گوفا میں جہاں وہ جنات آیا کرتا تھا وہاں بٹھا دیا. لڑکا جو ہے اپنے ساتھ تلوار لے کر گیا تھا چھوٹی سی, وہ لے کر بیٹھا اور آیت الکرسی پڑھنے لگا, قرآن کی تلاوت کرنے لگا. اتنے میں لڑکا کہتا ہے کہ میں نے ایک آواز سنی جیسے کوئی پہاڑ کو ہلا رہا ہو, جیسے جو ہے آسمان زمین پر آ کر گرا ہو. تو میں نے جو ہے اور زور سے قرآن پڑھنا شروع کیا. جب وہ میرے سامنے آیا میں آیت الکرسی پڑھتا جاتا تھا اور اپنی اس تلوار سے اس پر وار کرتا جاتا تھا. نہ معلوم وار کرتے کرتے رات کے حصے کے گزر جانے کی وجہ سے مجھے نیند کا غلبہ ہو گیا اور میں سو گیا. اور جب صبح کے اندر بادشاہ کے لوگ لینے کے لیے آئے تو دیکھا کہ پورے پہاڑ کی گفا میں خون ہی خون ہے, اور یہ لڑکا جو ہے بیٹھا ہوا ہے. کہا یہ کیا, لڑکی کی جگہ لڑکا.
لڑکے نے کہا آپ کیا کرنا چاہتے ہو؟ کہا بادشاہ کے یہاں پہلے جانا پڑے گا، ہم آپ کو چھوڑ نہیں سکتے۔ کہا چلو بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بادشاہ نے کہا کیا ہوا، تو نے اس کو کیسے قتل کیا؟ لڑکے نے قرآن پڑھنا شروع کیا اور کہا یہ میرے رب کا کلام ہے جس کی برکت سے یہ ختم ہوا۔ بادشاہ نے کہا کہ جس کلام میں اتنی طاقت ہے اس رب میں کتنی طاقت ہوگی؟ کلمہ پڑھا اور پورا ملک مسلمان ہوا۔ تو آپ تو جو ہے قرآن والے، قرآن کی جو ہے برکت سے جنات آپ سے ڈرے گا۔ ہمارے استاد مولانا ابرار صاحب دلیوی فرمایا کرتے تھے کہ پہلے جنات انسانوں سے ڈرتے تھے، لیکن ہم نے ان کو ڈون بنا دیا، بھائی بنا دیا، تو اب یہ ڈراتے ہو گئے۔ تو خیر بات لمبی ہو جائے گی۔ امام بخاری علیہ الرحمٰ نے جو حدیث نقل کی، اس کے اندر جو ہے شرح حدیث نے لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جبرائیل امین نے 3 مرتبہ دبایا اور ہر مرتبہ دبانے کے بعد کہا اقرا۔ تو یہ 3 ہی مرتبہ کیوں دبایا گیا؟ 2 مرتبہ بھی نہیں، 4 مرتبہ بھی نہیں، 3 مرتبہ کیوں دبایا گیا؟ تو اس پر جو ہے بعض شرح نے یہ نقطہ بیان کیا کہ پہلی مرتبہ دبانے میں یہ حکمت تھی کہ امت کو قرآن کریم کی تعلیم کے لیے مشقت اٹھانی پڑے گی، تکلیفیں جھیلنی پڑے گی۔ دوسری مرتبہ دبانے میں یہ حکمت تھی کہ قرآن کریم کے احکام اور اس کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلنے میں امت کو بڑی محنت اور مشقت ہوگی، لیکن یہ اٹھانی پڑے گی۔ تیسری مرتبہ دبانے میں یہ حکمت تھی کہ قرآن کریم کی تعلیم کو جو حاصل کیا اس کو دوسروں تک پہنچانے میں بڑی تکلیف اور محنت ہوگی اور امت کو یہ اٹھانی پڑے گی۔ تو عزیز طلباء، آج کل ہمارے ذہنوں میں احساس کمتری داخل کر دی جاتی ہے کہ کیا کرے گا حافظ ہو کر۔ چونکہ میرے بھی یہاں مکاتب چلتے ہیں تو اکثر جو ہے والی آتے ہیں کہ مولانا ابھی یہ حافظ بن جائے گا، بعد میں بھول جائے گا، تو اس کا وبال بہت بڑا ہے، تو اس کو حافظ نہ بناویں۔ یہ شیطانی دھوکہ ہے۔ یاد رکھانا، جیسا کہ مولانا کے بیان میں آپ نے سنا، ذمہ داری اللہ کی، ہمارے ہاتھ میں کوشش کرنا، محنت کرنا۔ تو احساس کمتری ہم اپنے اندر پیدا نہ ہونے دیں، بلکہ آپ کے لیے یہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کے ذیل میں ملا علی قاری علیہ الرحمٰ نے لکھا کہ جس کو اللہ نے قرآن کریم کی دولت دی ہو، حافظ قرآن ہو، اور وہ پھر کسی دنیا دار کو دیکھ کر یوں کہے کہ یہ تو بہت بڑا آدمی ہے، تو اس نے قرآن کی ناقدری کی۔ اس لیے کہ قرآن سے بڑا جو ہے کوئی چیز نہیں، قرآن سے بڑا خزانہ کوئی نہیں۔ لہذا ہم جو ہے اللہ کی اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کریں، اور آپ نے یہاں جو اخلاق کی تعلیم حاصل کی، اپنے اپنے علاقوں میں جا کر ان اخلاق کی تعلیم اپنے دوستوں کو دے، اپنے رشتہ داروں کو دے، تاکہ جو ہے ان کو بھی پتہ چلے کہ مذہب اسلام کیا چیز ہے۔ اگر آپ نے یہاں تو جو ہے مدرسے کے قانون کے مطابق رہے اور پھر گھر جا کر ٹوپی اتار دی، جرسی پہن لی، تو سامنے والے کہیں گے بھائی یہ تو دین مدرسے تک ہے، مدرسے کے بعد دیکھو یہ بھی جھوٹ بول رہا ہے، گالیاں بول رہا ہے، کسی کو تنگ کر رہا ہے، پریشان کر رہا ہے۔ تو عزیز طلباء، آپ جو ہے یہاں سے جو تعلیم آپ نے حاصل کی اس کو جو ہے اپنے ساتھ لے کر اپنے علاقوں میں جانا ہے، اور وہاں جو ہے اپنے دوستوں کو بتلانا ہے کہ دیکھو 5 وقت کی نماز فرض ہے، چلو اذان ہو رہی ہے،
اللہ کا منادی بلا رہا ہے، چلو میرے ساتھ اللہ کے گھر میں، پھر اس کو لاؤ، وضو کرنا سکھاؤ، اگر نہیں جانتا اس کو نماز میں اپنے ساتھ کھڑا رکھو، اور اگر کوئی وہ مسئلہ پوچھے تو آپ بتاؤ اس کو۔ رمضان آئے گا، روزے رکھنا فرض کیا گیا، تو ہم بھی جو ہے اپنے دوستوں کو بتلائیں کہ روزہ فرض ہے، اور کسی پڑوسی کو تکلیف، کسی مسلمان کو، کسی انسان کو ہمارے ذریعے سے تکلیف نہ پہنچے، اس کا خود بھی خیال، اپنے ماں باپ کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک، جو ماں باپ آپ کو پڑھنے کے لیے پڑھانے کے لیے بھیجا، آپ وہ ماں کو جانتے نہیں کہ اس کی ممتا آپ کے پیچھے کتنی بے چین اور بے قرار ہوگی، وہ انتظار میں ہوگی کہ کب میرا بیٹا مدرسے سے آئے، میں اس کو فلانی چیز بنا کر کھلاؤں گی، میں اس کو فلانے کپڑے جو ہے سلا کر پہناؤں گی، اس کی عید کے میں جو ہے چپلوں کا انتظام کروں گی۔ کوئی ماں سے پوچھے کہ تیرے پاس پیسے کہاں سے آئے، تو ماں کہے گی کہ مجھے جو خرچے کے لیے ملا کرتے تھے، میں اپنے پیٹ کو مارا کرتی تھی اور اپنے پیٹ کو مار مار کر میرے اس بچے کے لیے جمع کیا کہ اب یہ بچہ چھٹی میں آئے گا تو میں اس کے ساتھ جو ہے یہ سلوک کروں گی۔ تو عزیز طلبہ، آپ کے والدین نے بڑی ارمان اور بڑی امیدوں کے ساتھ آپ کو یہاں پڑھنے کے لیے بھیجا ہے، آپ اپنے ماں باپ کی امیدوں پر پورا اترنے کی جو ہے کوشش کریں، یہاں سے اساتذہ کرام سے نصیحتوں کے ساتھ یہاں سے جو ہے رخصت ہو کر اپنے اپنے علاقوں میں جا کر اپنے مدرسے کے متعلق لوگوں کو بتلانا کہ ہمارے مدرسے میں ہم کو یہ سکھایا، ہم کو یہ سکھایا، تاکہ دوسرے لوگ بھی اپنے بچے کو مدرسے میں بھیجے۔ تو یہ چند باتیں تھیں، وقت تو بہت زیادہ ہو چکا ہے اور جو ہے طلبا بھی بیچارے صبح سے تھکے ہارے ہیں، تو میری جو ہے یہ چند باتیں تھیں۔ حق تبارک و تعالی مجھے ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔